मकसद है मदरसे कायम करने का और स्कूल कायम करने का, कि हमारे यहाँ से हर तरीके के बच्चे निकले, जिसके लिए इसी तरीके से वो सिलेबस रखा गया है। पहला तो ये है, हमारे यहाँ मकतब का 3 साला कोर्स है, जो 5 साला कोर्स है हम लोग उसको 3 साल में पढ़ाते हैं उसको। और हमारी मेहनत मकतब के लाइन से ये है कि जिस तरह मकतब हमारा कायम है, इसी तरह पूरे नॉर्थ ईस्ट के एक एक गांव में उसी तरीके का मुनज़्ज़म मकतब कायम हो जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए मेहनत हो रही है, और उसके लिए रात दिन उसके लिए मेहनत की जा रही है और कामयाबी मिल रही है। इंशाअल्लाह एक वक्त ऐसा आएगा, अगर आप हजरात ने साथ दिया और आपकी दुआएं हमारे शामिल हाल रही, तो इंशाअल्लाह पूरे नॉर्थ ईस्ट में इंशाअल्लाह हम मकतब जो कायम होगा मुनज़्ज़म, आप हजरात की दुआओं की बदौलत और आप हजरात की फ़िक्रों की बदौलत। अगर आप हजरात फ़िक्र लेंगे, इंशाअल्लाह हर गांव में मुनज़्ज़म मकतब तैयार हो जाएगा। नहीं तो आप हजरात को मालूम है कि हमारे मकतब का क्या हाल है, मकतबों में क्या हो रहा है। हमारे बच्चे मकतब में जा रहे हैं, बड़े हो जा रहे हैं, कुरान पढ़ना नहीं आता, अकायद दुरुस्त नहीं है, और बच्चे क्या क्या कर रहे हैं वो अल्लाह जाने, कहने की बात नहीं है। हाँ, इसलिए दर्द की बात है, कुढ़न की बात है कि आज मदरसा कायम करना मुस्तहब है। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने फरमाया कि मदरसा कायम करना मुस्तहब है और मकतब को कायम करना फर्ज है। कितने बच्चे दीन से दूर जा रहे हैं, मदरसे में कितने बच्चे आते हैं कि 2% बच्चे मदरसे में आते हैं, बाकी बच्चे 98% वो जो दीन से दूर जा रहे हैं, वो इस्लामी बुनियाद से जो दूर जा रहे हैं, उसका जवाब कौन देगा मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों। हमसे अगर अल्लाह पूछ लिए कि तुमने उन बच्चों के लिए क्या किया था और तुम खुद अपने बच्चों के लिए क्या किए थे, तो क्या होगा हमारे पास जवाब। बच्चे बड़े हो जा रहे हैं, उनसे पूछा जाए कि तुम्हारे नबी का क्या नाम है। हमारा तजर्बा है, हमारे यहाँ बच्ची आती हैं 18 साल 19 साल 15 साल का, उनसे पूछा जाता है नबी का नाम क्या है, तो वो बोलती है नबी का नाम अल्लाह है, बिस्मिल्लाह याद नहीं है, कलेमा तो दूर की बात है। हम अल्लाह के सामने क्या जवाब देंगे। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, बहुत कुढ़न की बात है, बहुत रोने की बात है, अल्लाह के सामने रोना है कि हमें एक दिन अल्लाह के सामने जवाब देना है। अगर हमने बच्चों को दीनदार नहीं बनाया और दीनदारी की फिक्र नहीं की, तो हमको अल्लाह के सामने जवाब देना है, एक एक आदमी को जवाब देना है। इस वक्त का सबसे बड़ा फर्ज ये है कि हम बच्चों को दीनदार बनाने की फिक्र करें। सबसे बड़ी जरूरी चीज ये है कि हम मुनज़्ज़म मकतब को कायम करें। इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब को डिब्रूगढ़ में भेजा गया है। मुफ्ती साहब अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ मेहनत कर रहे हैं और करीब करीब डिब्रूगढ़ के शहर की जो मस्जिदें हैं, करीब करीब अक्सरियत मस्जिद में दीनियात मकतब मुनज़्ज़म मकतब शुरू हो रहा है। उसके लिए आप ज़रा दुआ भी करें, अल्लाह ताला मुफ्ती साहब को हिम्मत दे, ताकत दे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुनज़्ज़म मकतब को कायम कराए, जिससे मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों हमारे नस्लों के अंदर, हमारे बच्चों के अंदर इस्लामी माहौलियात आए, मुआशरा आए, और एक बच्चों के अंदर चेंजिंग आए कि जिस बच्चे को देख के हम जब अपने घर में दाखिल हो तो अपने बच्चे को देख के हमारा दिल ठंडा हो, ऐसा बच्चा हमें मिल जाए। वो मकतब से होगा, वो तरबियत से हो, ऐसे बच्चे मिलेंगे, अल्लाह ऐसे बच्चे देंगे कि मगर हमें मेहनत करने होंगी, करेंगे ऐसे सारे हजरात। तो जहाँ जहाँ से जो लोग आए हैं, इसके लिए कोशिश करें कि हम इसकी फिक्र चलाएंगे कि अपने मकतब को मुनज़्ज़म करेंगे। इंशाअल्लाह हम लोग तैयार हैं। आप जिस तरीके से भी हम दोनों भाइयों का इस्तेमाल करना चाहते हैं, हम उस तरीके से तैयार हैं उसके लिए कुर्बानी देने के लिए। हम लोग ये चाह रहे हैं हर इलाके में मुनज़्ज़म मकतब तैयार हो जाए, तो करेंगे ऐसे सारे हजरात। और दूसरा हमारा एक कोर्स है मकतब के बाद जो बच्चे हैं, अरबी का कोर्स है, जिसमें आलिमा बनाया जाता है। तो हमारा 7 साला निसाब है, जिसमें 3 साल तो मकतब हम पढ़ाएंगे और 4 साल आलिमा का निसाब है, जिसमें अरबी हम पढ़ाएंगे, अरबी। तो इंशाअल्लाह आप हजरात को 2019 के दिसंबर में इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो आप हजरात को आलिमा देंगे जो यहाँ से तैयार होके निकलेंगे इंशाअल्लाह।
اور ہمارا دوسرا ایک ڈپلوما کورس ہے، 2 سال کا ہے، جو بچیاں اسکول کالج سے پڑھ کے آتی ہیں، اب ان کے پاس وقت نہیں ہے، بڑی بچیاں ہیں، تو ان کا 2 سال کا کورس ہے، اس کے لیے چلایا جاتا ہے یہاں۔ ایک ہمارے یہاں تربیتی کورس ہے کہ جن لوگوں کو، جن مستورات کو موقع نہیں ہے تو 3 دن کے لیے آ جائیں، 40 دن کے لیے آ جائیں، 4 مہینے کے لیے آ جائیں، کہ ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں کہ جتنا جس کو موقع مل رہا ہے مستورات کو، وہ یہاں آ کے دین سیکھ کے جائے، کوئی بھی آدمی دین سیکھنے سے محروم نہیں رہے، جس کے لیے چلایا گیا ہے۔ اور تیسرا ہے ہمارا انگلش میڈیم اسکول۔ تو انگلش میڈیم اسکول کو ہم اس ترتیب سے رکھے ہیں، جیسے وہاں لکھا ہوا ہے کہ جو بچیاں یہاں میٹرک کرے گی وہ بچی عالم بھی ہوگی، جو بچے یہاں میٹرک کریں گے وہ بچے عالم بھی ہوں گے، ادھر میٹرک بھی کریں گے، ادھر عالم بھی ہوں گے، عالمہ بھی ہوں گی۔ اور ایک شعبہ ہمارا ہے حفظ کو شعبہ، کہ جو بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں وہ بچے حفظ بھی کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہم 2021 میں نیت اور ارادہ ہے کہ انشاءاللہ ہم اسکول کے ساتھ حافظ بھی دیں گے بچے کو انشاءاللہ۔ بس آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری اس محنت کو قبول فرمائے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، کہ یہ مدرسہ دیکھ رہے ہیں جو نا، اس کے پیچھے بہت قربانی ہے، جو لوگ چلاتے ہیں یا جو لوگ لگے ہوئے ہیں ان لوگوں کو پتہ ہے کیسے مدرسہ چلتا ہے، اللہ کیسے سال کو پار کرتے ہیں وہ اللہ کو معلوم ہے، اللہ جانتے ہیں، میرا اللہ جانتا ہے کیسے سال پار ہوتا ہے وہ اللہ کو معلوم ہے۔ کیونکہ دین کا کام جب ہوگا نا تو اللہ ساتھ دیں گے ضرور، کہ یہی معاملہ ہے اللہ کا، کہ ہم لوگ سوچ بھی نہیں پاتے ہیں اور سال پار ہو جاتا ہے، کیسے اللہ چلا کے لے کے جاتے ہیں، اور اللہ چلا کے لے کے جائیں گے، اللہ سے امید ہے۔ کہ بس کیا ہے کہ آپ ذرا دعائیں کریں اور ہمارا ہمت رکھیں، ارادہ رکھیں کہ انشاءاللہ کہ جو بھی تقاضا آئے دین کے لیے ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ میرے محترم بزرگوں، تو اسی طرح ہمارے یہاں جو نظام ہے کہ 3 طریقے کا نظام ہے۔ کچھ لوگوں کے اندر غلط فہمیاں بیٹھی ہیں کہ یہ فیس کا مدرسہ ہے تو اس میں چندہ دینا جائز نہیں ہے، ایسے ہی ہم لوگ نہیں جاتے ہیں، بہت کم جاتے ہیں، عادت نہیں ہے ہماری، شرم بھی آتی ہے، زیادہ تر کوشش کرتے ہیں جتنا ہو سکے اپنا لگ جائے۔ مگر ہمارے یہاں 3 قسم کی بچیاں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو بچیاں اپنا پورا مکمل فیس دے کے پڑھ رہی ہیں، مکمل 2000 روپیہ ابھی چل رہا ہے اسکول اور مدرسے کا، اس میں کمپیوٹر بھی ہے، کھانا بھی ہے۔ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ ابھی ہم ہوٹل میں جائیں گے کھانے کے لیے تو کم سے کم کھانا نیرامیس بھی 60 روپے میں ملتا ہے، اس سے کم میں نہیں، مگر 2000 روپیہ میں اس کو پار کر کے لے کے جانا، پڑھائی، دونوں پڑھائی، کمپیوٹر، ٹیچر کو دینا، ٹیوشن کرا لینا اور پھر کھانا کھلا لینا، یہ اللہ کے فضل سے ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت اس میں برکت دے رہے ہیں اور پورا ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے کہ پورا مکمل فیس جو 2000 روپیہ دے کے پڑھ رہی ہیں کچھ بچیاں، اور کچھ بچیاں ایسی ہیں کہ جن کے پاس جتنا ہو پا رہا ہے وہ دے کے پڑھ رہی ہیں، اور کچھ بچیاں ایسی ہیں جو بالکل فری ہیں۔ ایسی بہت ساری بچیاں ہیں جو یتیم کی ہیں، غریب کی ہیں، اور ایسی بچیاں بھی پڑھ رہی ہیں۔ اور انشاءاللہ کہ آپ حضرات اگر دعا کریں، ارادہ کریں تو انشاءاللہ یہ ادارہ ایک دن انشاءاللہ جو مقصد ہے ہمارا، جو سوچ ہے آپ حضرات کا، اور جو حضرات یہاں اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں میرے محترم بزرگوں اور دوستو، انشاءاللہ یہ بچے ایک دن رنگ لائیں گے انشاءاللہ۔ کہ دیکھا جا رہا ہے اس کے پیچھے تو محنت ہے ہی ہے، مگر والدین کو بھی قربانی دینے کی ضرورت ہے، ان کے اوپر محنت کرنے کی ضرورت ہے، ان کے لیے دعائیں کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ اپنے بچوں کے لیے ہم قربانی دیتے رہیں، اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتے رہیں، ان کا دیکھ ریکھ کرتے رہیں، انشاءاللہ یہ بچے ضرور کامیاب ہوں گے، اور ایک ایک بچہ اور ایک ایک بچی انشاءاللہ ایسی بنے گی جو ایک محلے کے لیے، ایک شہر کو دیندار بنانے کے لیے اور ہدایت کو عام کرنے کے لیے اللہ سے دعا ہے کہ یہ بچیاں کافی ہوں گی۔ کہ بس یہ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات دعا کریں اس کے لیے۔ وقت بھی نہیں ہے میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اور بھی بہت ساری باتیں تھیں، آپ حضرات سے اپنی اہم
بس آپ حضرات کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں کہ آپ حضرات نے اپنی اہم مشغولیات کو اور تمام تر ذمہ داریوں کو ترک کر کے جلسے کو کامیاب بنایا، اور آپ حضرات ابتدا سے لے کر انتہا ابتدا سے لے کر انتہا تک باوقار ماحول بنا کر رکھا، اور سنجیدگی سے آپ حضرات سنتے رہے۔ اس جلسے کو کامیاب بنانے میں ہمارے علاقے کے خاص طور سے گڑموڑا کے لوگ اور تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ شروع سے اخیر تک ہمارے دوش بدوش رہے۔ اخیر میں ہم اپنی مہمانان کرام کی خدمت بابرکت میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان حضرات نے اپنے تمام تر مشغولیات کے باوجود ہماری اس حقیر سی دعوت کو قبول کیا اور ہماری ہمت افزائی فرمائی۔ اللہ رب العزت ہمارے اس کہنے کو قبول فرما کر اس ادارے کو کامیابی کا ذریعہ بنائے اور پورے عالم میں دین کے پھیلنے کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔